بسم الله الرحمن الرحیم۔ سوال سیرت النبی پر اردو میں لکھی گئی اس نادر کتاب کا نام بتائیں جس کے نام میں کوئی نقطہ نہیں، اس کے مصنف کے نام میں بھی کوئی نقطہ نہیں، حتیٰ کہ اس پوری کتاب میں بھی کوئی نقطہ نہیں۔ اس کا جواب ہے ہادی عالم مصنف ولی محمد۔ آج کی ہماری ویڈیو کا دوسرا سوال، مدینہ میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے میزبان حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ یعنی ابو ایوب انصاری تھے، یہ بتائیں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے میزبان کون تھے؟ اس کا جواب ہے حضرت خارجہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔